बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पिछले 3 से 4 घंटे की डेवलपमेंट से मुतालिक आपको आगाह करूं तो ईरान ने इस वक्त जिद बरकरार रखी हुई है। उसने कहा किसी तौर पर भी पाकिस्तान नहीं जाना मैंने मुज़ाकरात के दूसरे राउंड पर, अनटिल अनलेस, जब तक मेरा जो नेवल ब्लॉकेड किया हुआ है आपने समुद्र का, जब तक उसको खत्म नहीं करेंगे। उस पर से वो जो वीडियोज जारी किए हैं बैक टू बैक 2 अमेरिका ने, उन्होंने कहा इससे ये तो हमारी बड़ी तस्दील की है आपने इस पे कि किस तरीके से आपने हमारे जो माल बरदार जहाज है उसको नुकसान पहुंचाया, उसके इंजन पर फायर किया, फिर अपने चॉपर्स को जहाज पर उतारा और जिस तरीके से हमारे स्टाफ को ह्यूमिलेट किया, तो किसी तौर पर भी काबिल कबूल नहीं। हाँ, पाकिस्तान की तैयारियों से मुतालिक बताएं सर, 100% तैयारी है जिस तरीके, और अमेरिका की भी तैयारी है मुकम्मल है। जो चीजें आ रही है सर, पिछले चंद घंटों में कई जहाज टोटल अब तक 7 जहाजों से मुतलिक इतलात हैं, अभी भी 2 आए हैं थोड़ी देर पहले, कि जो इस मुज़ाकरात को कर रहे हैं सिक्योरिटी के से रिलेटेड, अमेरिकी वाइस प्रेसिडेंट की सिक्योरिटी से रिलेटेड और दीगर तमाम चीज़ों से, मतलब जो कॉन्वाई की गाड़ियां और फलाना जो चीज़ें हमने 11 तारीख को भी, 11 अप्रैल को भी देखी थी, वो तमाम अपनी जगह पर है। अमरीकी मीडिया बहुत ज़्यादा इस चीज़ पर इसरार कर रहा है कि जनाब हर हालत में ईरानी वफ्द आएगा, लेकिन इस वक्त जो मेरे पास इत्तलात हैं, डोनाल्ड ट्रंप ने मीटिंग्स कॉल की हुई है जी व्हाइट हाउस में, और उस मीटिंग के कुछ मिनट्स सीएनएन ने शेयर किए, वो भी मैं आपके साथ करता हूँ। पहले इस वक्त सारी नज़रें पाकिस्तान पर हैं, और जो नज़र आ रहा है उसमें ये कि पाकिस्तान एक अदद इस सारी सूरत हाल के अंदर ऐसा लग रहा है कि जैसे पीस मेकर के तौर पर इस वक्त किरदार अदा कर रहा है, क्योंकि इस वक्त जनरल आसिम मुनीर साहब एक अलहदा से उसमें है, थोड़ी देर पहले मसूद पज़ेश्कियान साहब की गुफ्तगू हुई है शहबाज शरीफ साहब से। इस वक्त ये है पीस कैपिटल है, अपनी जगह पे तैयारियां पाकिस्तान ने सारी कर ली हैं, और इसी तैयारियों में ना काफ़ी मिक्स सिग्नल इस वक्त आ रहे हैं। अमरीकी मीडिया एसोसिएट प्रेस की बात करूं तो वो कह रहे हैं कि जी ईरानी वफ़द ने हर हालत में पाकिस्तान पहुंचेगा जी, और ये मुज़ाकरात का दूसरा राउंड होगा। मेरा भी मानना है कि मुज़ाकरात का दूसरा राउंड ज़रूर होगा। चीन अपनी तरफ से इस वक्त इन्वॉल्व है, किसी ना किसी तरीके से मुज़ाकरात की कामयाबी के हवाले से कोई यकीन नहीं कर सकता, क्योंकि मैंने आपको बताया कि ईरान की अवाम का ईरानी मौजूदा रजीम पर इतना प्रेशर है कि वो अभी तक इतने महीनों से सोई नहीं है। ये आपने ज़हन के अंदर रखना है, अभी तक सोई नहीं, वो सड़क पर है। और ये जो अभी जो विजुअल्स 2 शेयर किए हैं अमेरिका ने ईरानी मालबरदार जहाज के हवाले से, वो उसको जिसे कहते हैं ना, वो नाकाबिले तलाफ़ी तस्वुर किया जा रहा है जी। जी हाँ, एसोसिएट प्रेस कह रहा है पाकिस्तानी हुकाम भी दावा करे कि ईरानी वक़्त मुज़ाकरात के दूसरे दौर में शरीक होगा। हम देख रहे हैं पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब कभी अमेरिकी कौंसलेट से मिल रहे हैं, कभी ईरानी कौंसलेट से मिल रहे हैं। यहाँ ये तमाम चीज़ें तो चल रही है। लेकिन बहरहाल इस तमाम सूरत-ए-हाल में बाकर कालीबाफ का ये कहना कि किसी तौर पर भी मुज़ाकरात नहीं होंगे जब तक आप ये ब्लॉकेड नहीं तोड़ेंगे, ये एक अलग सी चीज़ है। लेकिन मसूद पज़ेश्कियान साहब ने भी थोड़ी देर पहले ट्वीट किया है, ये ईरानी सदर हैं। इस ट्वीट से कम से कम इस बात का अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि कहीं न कहीं कोई ऐसी चीज़ है जो मुज़ाकरात के हवाले से जो लोग इनकारी हैं, उसके ऊपर थोड़ा-सा हावी है। मसूद पज़ेश्कियान साहब कहते हैं, ईरान के सदर, कि मुश्किल हालात में तदब्बुर, दानिशमंदी और कौमी वक़ार से निपट रहे हैं। मसाइल का हल दुरुस्त मंसूबों में पिन्हा है। हमारी तवज्जो तामीर-ए-नौ और बेहतर मनसूबा बंदी के ज़रिए मसाइल के हल पर होगी। कौमी वक़ार का तहफ़्फ़ुज़, तामीर-ए-नौ हमारी अव्वलीन तरजीहात में शामिल है। सर, इसका साफ मतलब है कि कहीं न कहीं मुज़ाकरात के हवाले से मसूद पज़ेश्कियान साहब थोड़े कायल हैं। दूसरा एक सिग्नल मेरे पास ये है कि मशहद की फ़्लाइट्स इंटरनेशनल ओपन हो गई हैं। तेहरान की इंटरनेशनल फ़्लाइट्स ओपन हो गई हैं। ये कहीं न कहीं, क्योंकि अगर ऐसा होता, क्योंकि भाई 22 तारीख है, 2 दिन रह गए, तो फिर ये इस तरह ना होता। मेरा मेरा एक अपना तज़िया है कि मुज़ाकरात होंगे ज़रूर, इसकी कामयाबी या नाकामी का एक अलहदा से मैटर होगा, क्योंकि जैसे चीन की इन्वॉल्वमेंट अपनी जगह पर ज़्यादा है जी। बहरहाल सियासी हलके कहते हैं इस तरह के बयानात जो सख्त हैं, सिवाय ईरान के माल बरदार जहाज़ पर हमले के। उन्होंने कहा जो भी ट्रंप कह रहे हैं, या जो भी अब्बास इराक़ची साहब कह रहे हैं, या बाकर कालीबाफ साहब कह रहे हैं, या जो भी ईरान की वज़ारत ख़ारिजा जो स्टेटमेंट दे रही है, उन्होंने कहा तमाम ये लफ्ज़ी जो गोलाबारी है, इसका मतलब है वॉर ऑफ डिसेप्शन। ये क्रिएट करने की कोशिश, जिसका मकसद मेज़ पर बैठने से पहले ज़्यादा से ज़्यादा मकासद हासिल किए जा सकें, और अवाम और दुनिया को ये बताया जा सके कि मुज़ाकरात हमारी शर्त पर हो रहे हैं। और असल चीज़ मैं आपको बता दूँ, इश्यू जो है वो लबनान है, यूरेनियम है, क्योंकि वहाँ जंग बंदी नहीं हुई। यूरेनियम से मुतल्लिक बहुत बड़ी स्टेटमेंट दे दी है डोनाल्ड ट्रंप ने, जिस पे ईरान
کسی طور پر بھی قائل نظر نہیں آ رہا ہے کہ بھئی ہم دے دیں گے. انہوں نے کہا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بہرحال شہباز شریف صاحب کے مشاورتی اجلاس بھی جاری ہیں, مسعود پزشکیان سے گفتگو بھی جاری ہے, یہ تمام چیزیں اپنی اپنی جگہ پر, ایک جگہ پر تو یہ چل رہی ہیں جی. تو پاکستان ڈپلومیسی کے حوالے سے آگے ایک پیشنس نہیں چلتا ہوا نظر آ رہا ہے جی. لیکن ادھر دوسری طرف صورتحال جو یہ ہے اس کے مطابق جی اب سے تھوڑی دیر پہلے ایرانی دفتر خارجہ کے ترجمان نے پھر یہ سٹیٹمنٹ دی, اور انہوں نے کہا ایران کی علاقائی ممالک سے, یعنی اس نے عرب ممالک کو بتایا کہ اب جو پکچر ڈرا اور یہ مذاکرات نہ ہونے کی صورت میں یا جنگ بندی ختم ہونے کی صورت میں, انہوں نے کہا یہ ذہن میں رکھ لیں ایران کی علاقائی ممالک سے کسی قسم کی کوئی دشمنی نہیں ہے. یہ باور کرا رہے ہیں کہ ہوا تو پھر یہ دیکھ لیجیے گا. گزشتہ 40 دنوں کے اقدامات امریکہ اور صہیونی حکومت کی فوجی جارحیت کے خلاف صرف اور صرف جائز دفاع تھے. ہم نے آپ کے ملک پہ حملہ نہیں کیا, ہم نے اپنا دفاع کیا ہے. اس حقیقت کو نظر انداز کرنا کہ بعض ہمسایہ ممالک کی جو لاجسٹک سہولیات یعنی بیسز جارحیت پسندوں کے اختیار میں رکھی گئیں ایک مہلک تجزیاتی غلطی ہے کہ اس سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہے. عیسائی حکومت صہیونی حکومت کی توسیع پسندانہ پالیسیوں کے ساتھ چلنے اور اس کے تسلط پسندانہ مقاصد کو نظر انداز کرنے کے پورے خطے کے ناقابل خلافی نتائج ہوں گے. علاقائی ممالک کو ذمہ داری سے پہلو تہی کرنے کے بجائے دشمنوں کو اپنے پڑوسیوں کے خلاف اپنی سرزمین کا استعمال کرنے سے روکنا چاہیے. کیونکہ تھوڑی دیر پہلے نے بھی کہا نا کہ ایران کو اس طرح چھوڑا نہیں جا سکتا. ابھی تھوڑی دیر پہلے ان کی ترجمان وزارت خارجہ کے ترجمان وہ بھی یہی بات کہہ رہے تھے. تو اس کو ایک دوسری طرف سے رسپونڈ دیا جا رہا ہے. دوپہر کو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا تھا کہ سیکورٹی سے رائے کے حوالے سے بات تھی کہ ٹرمپ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ جو مجھے عاصم منیر صاحب کہیں گے نا پاکستان کے فیلڈ مارشل جنرل بلاکڈ کے حوالے سے, میں اس پر بات کروں گا, میں اس پر سوچوں گا, ضرور سوچوں گا. تو ابھی تھوڑی دیر پہلے ٹویٹ آیا جی, پاکستان آرمی چیف نے ایرانی بندرگاہوں کی ناکہ بندی کے حوالے سے کسی قسم کی کوئی سفارش نہیں کی. یہ ٹرمپ صاحب کے حوالے سے ذرائع نے خبر شیئر کی ہے. تو بہرحال اب تک جو خبریں جو چل رہی ہیں نا اس کے مطابق امریکہ کی مکمل 100% تیاری نظر آ رہی ہے پاکستان میں جی. امریکہ اور ایران کے درمیان متفقہ مذاکرات سے قبل کم از کم 6 امریکی سرکاری طیارے جو مواصلاتی آلات, موٹرکیڈ کا سامان اور دیگر معاون سپلائز لے کر نور خان ایئر بیس راولپنڈی میں اترے اور وہاں سے روانہ ہوئے ہیں. اور 2 طیارے اب سے تھوڑی دیر پہلے پہنچے ہیں, جبکہ باقی 4 گزشتہ 48 گھنٹوں کے دوران اترے ہیں. تو نہیں سر, مذاکرات کا ایک ماحول نہیں بنا, لیکن تیاری اپنی طرف سے پوری ہے. پاکستان کی تیاری تو میں نے آپ کو بتایا. ویسے بھی ادھر رائٹر سپورٹ کر رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب نے نا مسعود پزشکیان سے جو بات کی تو اس پہ 2 بار درخواست کی ہے, اور اس پہ مسعود پزشکیان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ایران وڈ ناٹ ڈو سو انٹل دا بلاکڈ واز لفٹڈ. جب تک یہ جو بلاکڈ ہمارا نیوی کا ہے نا, جو ہمارے اس کا نہ جہاز آ رہے ہیں نہ جا رہے ہیں, جب تک آپ اس کو نہیں ختم کرے گا نا امریکہ, یہ جو بدماشی کر رہا ہے اس علاقے کے اندر آ کے, بحری قذاق کہا نا انہیں امریکہ کو, انہیں کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ رائٹرز کنفرم کر رہا ہے جی. اور یہ ہے جے ڈی وینس کی طرف چیز ہے. ہاں ادھر چینی صدر بھی بیچ میں آئے ہیں, اس سے پہلے چینی وزارت خارجہ کی طرف سے تھا, اور چینی صدر نے اسٹیٹمنٹ دیا دا نارمل پیسج تھرو دا اسٹریٹ آف ہرمز مسٹ بی مینٹینڈ. We support an immediate ceasefire and adhere to diplomacy to resolve the conflict in the Middle East. انہوں نے کہا سیز فائر کو جاری رکھیں گے. جو رات کو امریکہ نے ایران کے جہاز کے اوپر حملہ کیا, انہوں نے کہا نہیں یہ چاہیے اور میں اس کو ہی سپورٹ کرتا ہوں. بہرحال مختلف جگہوں پہ اس وقت باتیں چل رہی ہیں اس حوالے سے. ہاں ایک اور جگہ پہ اسماعیل بقائی صاحب ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان, جنہوں نے پہلے بھی کہا تھا کہ جو یورینیم افزودہ ہے نا وہ بیسکلی ہماری زمین ہے, ہم زمین اپنی کس کو دے سکتے ہیں. وہ کہتے ہیں افزودہ یورینیم کے ذخائر کی منتقلی ایران کے مذاکرات کے ایجنڈے کا حصہ ہی نہیں ہے. پہلی بات. مزید انہوں نے کہا ایران کے افزودہ یورینیم کے ذخائر کی منتقلی ہم نے کسی طور پر بھی نہیں کرنی. بی بی سی فارسی کے مطابق وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی کا کہہ رہا ہے کہ مذاکرات کے کسی دور میں بھی ایران کی یورینیم کے ذخائر امریکہ یا کسی دوسرے ملک منتقل کرنے کا معاملہ زیر بحث نہیں آیا. یہ معاملہ ایران کے مذاکراتی ایجنڈے کا حصہ نہیں ہے. اب یہ ذہن میں رکھیے گا, اس سے قبل ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا تھا کہ جو افزودہ یورینیم ہے ایران ہمیں دینے پہ راضی ہو گیا ہے, جس کی بنا پر ایران کی عوام کو بہت غصہ چڑھا تھا. انہوں نے کہا پھر اگر یورینیم ہی دے دینی تھی تو 3408 افراد کیوں شہید کرایا اب تک؟ اگر یورینیم ہی دے دینی تھی تو خامنائی صاحب کو کیوں شہید کرایا, علی لاریجانی کو کیوں کرایا, اتنے جنرلز کو کیوں شہید کرایا, میناب اسکول کے 168 بچیوں کو کیوں شہید کرایا؟ وہ یہ اس کے ساتھ چل رہے ہیں جی, وہ اس کے ساتھ چل رہے ہیں. تو یہ ہے جی. بہرحال مسعود پزشکیان صاحب کی ایرانی صدر کی جو ٹویٹ ہے, میں اس سے ذرا تھوڑے سے حوصلے میں ہوں کہ بالآخر یہ بات کسی طور پر مانی جائے گی, لیکن بلاکڈ ختم کرنا ہوگا.
ایسے نہیں، یہ کیلکولیشن ہے جو مسلسل امریکہ کی خراب ہو رہی ہے ایران سے متعلق۔ ایران عام طور پر ان دھمکیوں، ان تمام چیزوں کا جواب اس طریقے سے نہیں دیتا جو عام طور پر دنیا دیتی ہے۔ ایران مزید لیتھل ہو کر مزید کنفرنٹ کرتا ہے آگے آگے، بہرحال مجھے یہ لگ رہا ہے۔ لیٹس سی، ابھی اگلے چند گھنٹوں کے اندر مزید کچھ چیزیں سامنے بھی آ جائیں گی۔ فیڈ بیک سے متعلق دعا کیجیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔